دعا کی طرح قلب مستجاب رکھتے ہیں ہر ایک حرف بار آپ رکھتے ہیں دعا کی طرح قلب مستجاب رکھتے ہیں ہے قسمتوں کے دن یہ مسافران نجف ہے قسمتوں کے دن یہ مسافران نجف ہم ان کے نقش قدم پر گلاب رکھتے ہیں نقش قدم پر گلاب رکھتے ہیں نظم ہے عنوان جل و نہج البلاغہ کا کوئی صفحہ جل و نہج البلاغہ کا کوئی صفحہ پلٹتے ہیں اور اپنی محتسب تنہائیوں میں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر خود سے اتنا پوچھتے ہیں وہی درویش جس کے واسطے دھک کر یہ دنیا اور اس کی نرم شیرینی بہت کڑوا کسیلا ذائقہ آتا اس کے ہونٹوں پر وہ اس دنیائی دکھ کی بے ثباتی پر عجب ایک مسکراہٹ ہونٹ بدلاتا اسے سایہ سمجھتا اور اس سائے کی جانب ٹھیکی نظروں سے نگاہ کرتا اور اس قطرے سے چشمے سے کبھی پانی کا ایک قطرہ نہیں چکا وہ اس دنیا میں رہ کر کے زمانے سے کچھ نہیں دور رہتا اس طرح پہلو نہیں کرتا کہ جیسے ہم ہمارے خوش نواسی میں سڑے پانی سے کچھ دور پہ رہتے ہیں مگر دنیا کی دلدل میں دسے ہیں قیمتی کم خواب کو مخمل سے بدل کر کے چلو نہج البلاغہ کا کوئی صفحہ رکھتے ہیں اور اپنی محتسب تنہائیوں میں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر خود سے اتنا پوچھتے ہیں کہ جس درویش کی نان و نمک اور آب و خرما پر بسر اوقات ہوتی تھی چلو نہج البلاغہ کا کوئی صفحہ رکھتے ہیں اور اپنی محتسب تنہائیوں میں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر خود سے اتنا پوچھتے ہیں کہ جس درویش کی نان و نمک اور آب و خرما پر بسر اوقات ہوتی تھی ہم اس کو بھول کر نان شبینہ کے لیے کیوں بیچ دیتے ہیں خود ہی اپنی ہم اس کو بھول کر کیوں نان شبینہ کے لیے کیوں بیچ دیتے ہیں خود ہی اپنی بھلا کیوں عمر دو روزہ کی خاطر اپنے ہی کان اپنے وجدان و ضمیر و عشق کی عصمت دری کرتے ہیں اپنے آپ سے مضبوط کرتے ہیں ہم اپنے آپ کو اور وہ بھی دلدار کے سلیقوں پر چلو نہج البلاغہ کا کوئی صفحہ لکھتے ہیں